إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال تعالى ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حاضرین جمعہ اور میرے دینی و ملی بھائیوں, پچھلے خطبہ جمعہ میں نے امام مہدی کی علامت کے طور پر ان کے زمانے اور ان کے دور خلافت میں ہونے والے واقعات کے بارے میں یہ بات بتائی تھی کہ جنگ عظیم کے بعد جب مسلمان قسطنطنیہ کی سرزمین کی جانب متوجہ ہوں گے اور کلمہ تکبیر اور نعرہ تحلیل کے ذریعے سے مسلمان شہر قسطنطنیہ کو فتح کریں گے, اس فتح کے عین بعد اس سرزمین کے اوپر دجال کا خروج ہو جائے گا. چنانچہ سنن ابی داؤد کی ایک حدیث اور حدیث کے راوی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. حضرت معاذ بن جبل فرماتے ہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, عمران و بیت المقدس خراب و یثرب و خراب و یثرب خروج الملحمہ و خروج الملحمہ فتح القسطنطینیہ و فتح القسطنطینیہ خروج الدجال. بیت المقدس کی آبادی مدینہ کی ویرانی کا پیش خیمہ ہوگی اور جب مدینہ ویران ہو جائے گا اس کے عین بعد جنگ عظیم کی ابتدا اور شروعات ہو جائے گی. جنگ عظیم کے بعد فتح القسطنطینیہ, مسلمان شہر قسطنطنیہ کو فتح کریں گے, وہ فتح القسطنطینیہ خروج الدجال, اور جیسے ہی مسلمان شہر قسطنطنیہ کو فتح کریں گے اس کے عین بعد دجال کا خروج ہو جائے گا. اور یہی بات صحیح مسلم جلد دوم کتاب الفتن کے حوالے سے میں نے بتائی تھی. حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, اور اس حدیث میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ عظیم کی تفصیل پیش کی ہے اور بیان فرمائی ہے. اور اس جنگ کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا, فیفتحون القسطنطینیہ, جنگ عظیم کے بعد مسلمان شہر قسطنطنیہ کو فتح کریں گے, اور فتح کرنے کے بعد فبینما ہم یقتسمون الغنائم, اس درمیان کے مسلمان قسطنطنیہ شہر کے مال غنیمت کو آپس میں تقسیم کریں گے. اذ صاح فیہم الشیطان, شیطان یہ ندا لگائے گا, ان الدجال قد خلفکم فی اہلیکم, کہ دجال تمہارے اہل و عیال کے درمیان شام کی سرزمین میں خروج کر چکا ہے. فیخرجون وذلک باطل
فوراً مسلمان سارے مال غنیمت کو زمین پر دے ماریں گے اور پھر وہیں سے وہ لوگ شام کی سرزمین کی طرف متوجہ ہوں گے. وَذَلِكَ بَاطِلٌ, لیکن یہ خبر جھوٹی ہوگی. شیطان نے جو ندا لگا کر کے کہا تھا قسطنطنیہ کی سرزمین کے اوپر کہ تمہارے اہل و عیال کے درمیان شام کی سرزمین کے اوپر دجال کا خروج ہو چکا ہے, وہ خبر باطل اور جھوٹی ہوگی. لیکن صحیح مسلم کی اسی روایت میں آتا ہے فَإِذَا جَاءُوا الشَّام خَرَج, جیسے ہی مسلمان شام کی سرزمین پر آئیں گے, شام کی سرزمین پر پہنچیں گے, دجال کا خروج اور دجال کا ظہور ہو جائے گا. یہ بات روایات سے اور احادیث سے ثابت ہے کہ حضرت امام مہدی کے دور میں جو سب سے بڑا فتنہ ہوگا وہ دجال کا فتنہ ہوگا, انہی کے زمانے میں دجال کا خروج ہوگا. اور یہ امام مہدی کی ایک واضح علامت اور ایک واضح نشانی ہے جو عوام الناس کے درمیان بھی مشہور ہے کہ امام مہدی کے ہی زمانے میں دجال کا خروج اور دجال کا ظہور ہوگا. اور یہ بات چونکہ عوام الناس میں مشہور ہے اس لیے شکیل ابن حنیف کا یہ دعویٰ ہے, اپنے آپ کو مہدی باور کرانے کے لیے وہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں مہدی ہوں اور میرے زمانے میں دجال کا خروج ہو چکا ہے. شکیل ابن حنیف کو ماننے والے افراد بھی لوگوں کے درمیان اس بات کی تبلیغ کرتے ہیں کہ شکیل ابن حنیف ہی مہدی ہے اور اس کے زمانے میں جس دجال کا خروج ہونا تھا اور جس دجال کا تذکرہ احادیث میں آیا ہوا ہے وہ دجال خروج کر چکا ہے. چنانچہ وہ لوگ دو ممالک کو, کافروں کے دو بڑے ممالک کو جوڑ کر کے کہتے ہیں کہ یہ دونوں ممالک سے مراد, دجال سے مراد یہی دونوں ممالک ہیں. چونکہ روایات کے اندر اور احادیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ہے, مکتوب بین عینیہ کافر, کہ دجال کی پیشانی کے اوپر کافر لکھا ہوا ہوگا. چنانچہ اس کا معنی شکیلیت سے متاثر افراد یہ کرتے ہیں اور بعض جدید مفکرین بھی یہ معنی کرتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ امریکہ اور فرانس دو ممالک اس سے مراد ہیں, کیونکہ امریکہ کے آخر کا اگر کا لیا جائے اور فرانس کے شروعات کے دو الفاظ لیے جائیں تو اس سے لفظ کافر بنتا ہے. اور جو حدیث میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ دجال کی پیشانی کے اوپر کافر لکھا ہوا ہوگا, دجال سے مراد یہی دونوں ممالک ہیں. اور بعض لوگ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ اسرائیل کا جو فائٹر پلین ہے جس کا نام KFIR ہے, جس کا نام خود کافر ہے, دجال سے مراد وہی اسرائیل کا فائٹر پلین KFIR ہے. اور بعض لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں اور شکیل ابن حنیف کے ماننے والے افراد کہتے ہیں حدیث نبوی میں اس بات کا ذکر ہے کہ دجال کانا ہوگا, دجال کی ایک آنکھ خراب ہوگی اور اس سے مراد ہے سیٹلائٹ, اس سے مراد کیمرے کی آنکھ ہے. آئیے دیکھتے ہیں روایات کی روشنی میں کہ کیا ان کا دعویٰ صحیح ہے یا غیر صحیح اور غلط ہے, ان کا دعویٰ صحیح ہے یا باطل ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا آپ جائزہ لیں تو آپ نے حدیثوں میں جو الفاظ بیان فرمائے ہیں ان الفاظ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ دجال سے مراد دو ملکوں کا جوڑ توڑ نہیں, دجال سے مراد کسی ملک کا فائٹر پلین نہیں, دجال سے مراد کوئی سیٹلائٹ نہیں, بلکہ نبی اکرم کی احادیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جس دجال کا آخر زمانے میں امام مہدی کے زمانے میں خروج ہونا ہے, جو دجال امام مہدی کے زمانے میں اپنا فتنہ برپا کرے گا اس سے مراد ایک انسان ہے. وہ ایک انسان ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ انسانوں سے زیادہ طاقت و قوت دے گا, جس کو اللہ تعالیٰ انسانوں کے ایمان کی آزمائش کے لیے اس کو بہت سارے کرامات اور بہت زیادہ معجزے اور طاقتیں اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. چنانچہ صحیح مسلم جلد دوم کتاب الفتن و اشراط الساعہ کی حدیث اور حدیث کے راوی حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث بڑی لمبی ہے, میں اس پوری حدیث کو بیان کرنا نہیں چاہتا, حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے. وہ دربار نبوی میں آ کر کے حاضر ہوتے ہیں اور بیان فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم لوگوں نے سمندر کے اوپر کشتیوں کے ذریعے سے سواری کی تھی, ہمارے ساتھ قبیلہ لحم و جزام کے 30 افراد تھے
اور جب ہم لوگ سمندر میں اترے اپنی کشتی لے کر کے ایک بڑی کشتی سمندر کے طوفان نے ہمارے ساتھ کھیلنا شروع کیا یہاں تک کہ طوفان کی موجوں نے ہمیں ایک جزیرے پر پہنچایا اختصار کے ساتھ اس روایت کو بیان کرتا ہوں اور یہ روایت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے عشاء کی نماز کے بعد صحابہ کرام کو روک کر کے بیان فرمائی تھی کہ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر کے مجھ سے اپنا واقعہ بیان کیا ہے نبی اکرم فرماتے ہیں کہ تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا ہماری کشتی کے ساتھ طوفان سمندر کا طوفان کھیلتا رہا یہاں تک کہ موجیں کھیلتے کھیلتے ہمیں ایک جزیرے پر پہنچاتی ہیں جب ہم اس جزیرے پر اترتے ہیں آگے بڑھتے ہیں ہماری ملاقات ایک جانور سے ہوتی ہے دابتن احلب و کثیر الشعر وہ ایک ایسا جانور تھا جس کے بدن پر بہت زیادہ بال تھے ہم نے پوچھا تم کون ہو کہا میں جساسا ہوں میں دجال کے لیے جاسوسی کرتا ہوں میں دجال کے لیے خبریں تلاش کر کے دجال تک پہنچاتا ہوں پھر اس نے کہا انطلقوا الى هذا الرجل في الدير فانه الى خبركم بالاشواق جساسہ نے جو لفظ بیان کیا ہے وہی لفظ حضرت تمیم داری نے نبی اکرم سے بیان کیا اور نبی اکرم وہی لفظ اپنے صحابہ سے بیان کرتے ہیں اور یہی لفظ امام مسلم نے صحیح مسلم میں درج کیا ہے انطلقوا الى هذا الرجل جاؤ اس آدمی کی جانب جساسہ نے کہا اس آدمی کی جانب جاؤ جو ویرانے میں ہے جو کھنڈر میں ہے جو اس بڑے مکان میں ہے فَإِنَّهُ إِلَىٰ خَبْرِكُمْ بِالْأَشْوَاقِ کیونکہ وہ تمہاری خبروں کو حاصل کرنے کا بہت زیادہ مشتاق اور خواہش مند رہتا ہے حضرت تمیم داری کہتے ہیں ہم لوگ آگے بڑھے اور اس گھر میں داخل ہوئے اس کھنڈر میں داخل ہوئے تو ہم نے کیا دیکھا فَإِذَا أَعْظَمُ إِنسَانٍ رَأَيْنَاهُ قَطُّ ہم نے ایک بہت بڑا انسان دیکھا ہم نے دجال کو جو دیکھا تو اعظم انسان رعیہ قطو ہم نے ایک بہت بڑا انسان دیکھا جو زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا اور پھر حضرت تمیم داری بیان فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجموعۃ یداہ الی عنقہ اس کے جو دونوں ہاتھ تھے وہ گردن پر رکھ کر کے باندھے ہوئے تھے ما بین رکبتیہ الی کعبیہ اس کے ٹخنوں اور گھٹنوں کے درمیان اس کے ہاتھ کو گردن پہ رکھ کے اس کے پیر کی جانب موڑ کر کے ٹخنوں اور گھٹنوں کے درمیان بالحدید لوہے کی زنجیروں کے ذریعے سے باندھا گیا تھا اس روایت میں غور کرے تو آپ کو پتا چلے گا پہلا لفظ جو استعمال کیا جساسہ نے جس کو تمیم داری اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہا انطلقوا الی هذا الرجل اس آدمی کی جانب جاؤ وہ آدمی ہوگا اور رجل کا اطلاق انسانوں میں مذکر پر ہوتا ہے انسانوں میں مذکر پر ہوتا ہے اس سے ثابت ہوتا ہے کہ دجال انسان ہوگا وہ کسی ملکوں کے جوڑ اور توڑ کا نام نہیں ہے دجال کسی فائٹر پلین کا نام نہیں ہے وہ انسان ہوگا اور پھر آگے کی روایت کے الفاظ ہیں فَإِذَا أَعْظَمُ إِنسَانٍ رَأَيْنَاهُ قَطُّ وہ ایک بڑا انسان ہوگا ایک عظیم الجثہ اور عظیم القد انسان ہوگا اور پھر آگے کی روایت کے الفاظ ہیں اس کے ہاتھ ہوگا اور ہاتھ کو گردن پہ باندھا گیا ہوگا زنجیروں کے ذریعے سے اور گردن کو موڑ کر کے اس کے ٹخنوں اور گھٹنوں کے درمیان باندھا گیا ہوگا یہ پورے انسان کا حلیہ ہے یہ پورے انسان کی شکل و شباہت کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا اور آگے آئیے روایات کا جائزہ لیتے جائیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دجال کو دو مرتبہ دیکھا ہے اور دونوں مرتبہ آپ نے روایات کے اندر بیان کیا حضرت تمیم داری کے ساتھ 30 افراد نے دجال کو اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھا تھا اور آ کر کے دربار نبوی میں بیان کیا تھا اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کو دو مرتبہ دیکھا چنانچہ صحیح بخاری کی روایت اور یہ روایت صحیح مسلم میں اور حدیث کے مختلف کتابوں میں موجود ہے اور حدیث کے راوی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں فرماتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا ایک آدمی کو کہ جس کا بال گھنگریالا ہوگا اور جس کا بدن کافی لمبا چوڑا ہوگا میں نے خواب میں دیکھا تو میں نے پوچھا یہ کون ہے تو جبریل امین نے کہا اور ایک خبر دینے والے نے مجھے بتایا کہ انہ الدجال یہ دجال ہے آپ نے خواب میں دیکھا اس کو انسانی شکل میں دیکھا بلکہ ایک روایت میں ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی عمر بھی بتائی کہ دجال کی عمر کیا ہوگی نواس ابن سمعان کی حدیث صحیح مسلم کے اندر آپ نے ارشاد فرمایا انہو شاب قطت جعد وہ جوان ہوگا اس کے سر کے بال گھنگریالے ہوں گے
آپ نے پورا حلیہ بیان کیا، بلکہ ایک روایت اور ایک حدیث کے اندر، صحیح مسلم کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے اور صحیح بخاری کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے، آپ نے ارشاد فرمایا شبیح بابن قطن، وہ عبدالعزہ ابن قطن الخزائی کے مشابہ ہے۔ میں نے جو خواب میں دیکھا، میں نے معراج کی رات میں جو دجال کو دیکھا تو وہ مشابہ تھا عبدالعزہ بن قطن الخزائی کے۔ آپ نے پورا حلیہ بیان کیا، پورا جسم بیان کیا، پوری کیفیت بیان کی، پوری شکل و شباہت بیان کی اور کہا وہ عبداللہ بن قطن، ہمارے زمانے میں جو عبداللہ بن قطن الخزائی، عبدالعزہ بن قطن الخزائی ہے، اسی سے مشابہ ہوگا۔ اور پھر روایات کے اندر موطا مالک کی، مسند احمد کی، صحیح بخاری کی روایت کے اندر آتا ہے اور حدیث کے راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، آپ نے ارشاد فرمایا کہ ممسوح العین الیسرا، کہ دجال کی جو بائیں آنکھ ہوگی وہ ممسوح ہوگی، دجال کی بائیں آنکھ ممسوح ہوگی، وہ مسک سدہ ہوگی، وہ آنکھ نہیں ہوگی، اس کے اوپر چمڑا ہوگا، پوری آنکھ ممسوح ہوگی، اس کی صرف ایک آنکھ ہوگی، جو بائیں آنکھ ہے وہ ممسوح ہوگی۔ آپ نے ارشاد فرمایا اور جو داہنی آنکھ ہوگی، صحیح بخاری کی روایت میں اعور العین الیمنا کانہ عنبۃ طافعۃ، دجال کی جو داہنی آنکھ ہوگی وہ بھی بھینی ہوگی، ایک آنکھ تو ممسوح ہوگی، اس پر چمڑا ہوگا، وہ بالکل برابر اور سپاٹ ہوگی، وہ آنکھ نہیں ہوگی، بالکل برابر اور سپاٹ ہوگی، اور جو دوسری آنکھ ہوگی، آپ نے فرمایا آور العین الیمنا، کہ اس کی جو داہنی آنکھ ہوگی وہ آور ہوگی، وہ بھینگی ہوگی، داہنی آنکھ کا بھینگا ہوگا، اور کیسی آنکھ ہوگی، کأنہ عنبۃ طافعۃ، ایسا محسوس ہوگا گویا کہ ابھرا ہوا انگور ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی ایک روایت میں دجال کے بارے میں بتایا یمکث الارض 40 یوما، وہ زمین کے اوپر 40 دنوں تک قیام کرے گا۔ ان ساری روایات کا جائزہ لے تو آپ کو پتا چلے گا کہ دجال کسی دو ملکوں کے ناموں کا جوڑ اور توڑ اور کاٹ پیٹ کا نام نہیں ہے، دجال کسی ملک کے فائٹر پلین کا نام نہیں ہے، دجال کسی سیٹلائٹ کا نام نہیں ہے، بلکہ دجال انسانوں کے درمیان سے ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت ساری طاقتیں اور قوتیں انسانوں کے کو آزمانے کے لیے، ان کے ایمان کی آزمائش کے لیے دی ہوں گی۔ وہ زمین پر آئے گا، اپنی طاقت اپنی قوت کی بدولت خدائی کا دعویٰ کرے گا، اپنے آپ کو خدا کہے گا۔ تو ان روایات سے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر اور اپنی روایات اور احادیث کے اندر بالکل تفصیل کے ساتھ یہ بات بتا دی ہے کہ دجال انسان ہوگا، اس کی شکل و صورت عبدالعزہ ابن قطر الخزائی کے مشابہ ہوگی، وہ داہنی آنکھ کا بھینگا ہوگا، بائیں آنکھ سے کانا ہوگا، مکتوب بین عینیہ کافر، اس کی پیشانی کے اوپر کافر لکھا ہوگا، یقرؤہا کل مسلم کاتب وغیر کاتب، اس کو ہر مسلمان آدمی آسانی کے ساتھ پڑھ لے گا، چاہے وہ پڑھا لکھا ہوا ہو، چاہے وہ جاہل ہو، ہر آدمی اس لفظ کو پڑھ لے گا اور دجال کو پہچان جائے گا۔ تو امام مہدی کی علامتوں میں سے یہ علامت، یہ نشانی بالکل احادیث اور روایات سے یہ ثابت ہے کہ امام مہدی کے زمانے میں دجال کا خروج ہوگا، دجال کا ظہور ہوگا۔ فتنہ شکیلیت سے متاثر افراد شکیل ابن حنیف کو مہدی باور کرانے کے لیے طرح طرح کا ہتھکنڈا اختیار کرتے ہیں، احادیث کی ایسی تاویلیں بیان کرتے ہیں کہ حدیث کی بالکل اصل شکل و صورت ہی مشک ہو جاتی ہے۔ لہذا روایات سے یہ بات، احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ دجال انسان ہوگا، عظیم الجثہ اور عظیم القد ہوگا، اس کے پاس بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے طاقتیں اور قوتیں دی ہوں گی، اور انسان کو آزمانے کے لیے وہ زمین پر بھیجا جائے گا، 40 دنوں تک وہ زمین پر رہے گا۔ یہ جس ملک کا نام لے رہے ہیں، جس ملک کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، جس سیٹلائٹ کی بات کی جا رہی ہے اور جس فائٹر پلین کی بات کی جا رہی ہے، یہ برسوں اور عرصوں سے ہیں، جبکہ دجال کا خروج زمین پر صرف اور صرف 40 دنوں کے لیے ہوگا، اور 40 دنوں کے اندر اندر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہوگا۔ صحیح مسلم
جلد دوم کی روایت اور حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جب دجال کا خروج ہوگا اور جب مسلمان قسطنطنیہ کو فتح کر کے شام کی سرزمین پر آئیں گے، دجال کا خروج ہو جائے گا، وَهُمْ يَعُدُّونَ لِلْقِتَالِ، تو مسلمان قسطنطنیہ کی فتح کے بعد دجال سے قتال کرنے کے لیے تیار ہوں گے، اور پھر اسی درمیان، اسی جہاد اور اسی تیاری کے درمیان صبح کی نماز کا وقت ہوگا کہ فَبَيْنَمَا هُمْ يُسَوُّونَ الصَّفُوفِ اس اقیمتی صلات، مسلمان اپنی صفوں کو درست کر رہے ہوں گے، نماز کی اقامت ہو چکی ہوگی، فَيَنزِلُ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمْ حضرت عیسیٰ ابن مریم آسمان سے اتریں گے، اور پھر اس کے بعد دجال سے حضرت عیسیٰ ابن مریم امام مہدی اور مسلمان قتال کریں گے، جس کی تفصیل حضرت نواس ابن سمعان کی صحیح مسلم جلد دوم کی روایت میں آئی ہوئی ہے، انشاءاللہ العزیز اگلے خطبہ جمعہ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کی پوری تفصیل آپ کے سامنے بیان کی جائے گی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہمیں ہر قسم کے فتنوں سے، ہر قسم کے کذابوں اور دجالوں اور مکاروں سے محفوظ رکھ۔ رب العالمین تو ہمارے دین کی اور ہمارے ایمان کی حفاظت فرما۔ رب العالمین جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام کے اوپر زندہ رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو، خاتمہ بالخیر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔